In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 155. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. एक दूसरे के लिए दुआएं मांगना अल्लाह ताला का पसंदीदा और कबूलियत वाला अमल है. दिल से निकली हुई दुआ तकदीर को बदल देती है. तो कोशिश करें कि आप दूसरों के लिए दुआ करें और लोगों से भी आप दुआएं लें. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के सेंटेंसेस हैं. जैसा कि आते जाते तुम्हारी बातें याद आती हैं, या हंसते खेलते वक्त गुजर जाता है, या चलते फिरते वो बातें करता है, या उठते बैठते वो मेरा नाम लेता है. अच्छा, इसमें ये जो वीडियो लेसन है, अच्छा ये जो इस तरह के सेंटेंसेस होते हैं ये अक्सर हम रिपीटेड एक्शंस के लिए इस्तेमाल करते हैं. यानी जब कोई एक काम हुआ उसके साथ ही दूसरा काम हो जाए, जैसे आते जाते, यानी ये रिपीटेड काम हो गए. इसी तरह हंसते खेलते, चलते फिरते, उठते बैठते. अच्छा, मैं एक छोटी सी और भी बात कहता चलूँ. आज की ये वीडियो और आने वाली कल की वीडियो रूल नंबर यानी 156 जो है मेरे लिहाज से बहुत ख़ास हैं. आई होप कि न सिर्फ आप इनको एंजॉय करेंगे बल्कि आपको सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा. आइए अब देखते हैं कि इन जुमलों की इंग्लिश में क्या स्ट्रक्चर है. अच्छा, ये जो रिपीटेड एक्शंस हैं यानी दो मुख्तलिफ काम होते हैं, उसके लिए एक तो वाइल स्टार्ट में यूज़ करेंगे, वाइल. उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ इंग फॉर्म, एंड फिर दोबारा दूसरा जो काम होगा वो इंग फॉर्म सेकंड आएगी, उसके बाद कॉमा देंगे. अच्छा, उसके बाद फिर सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, यानी सब्जेक्ट वर्ब प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर कोई भी टेंस आप इसमें यहाँ यूज़ कर सकते हैं. लेकिन एक पॉइंट ये ज़हन में रखना है कि अगर वाइल शुरू में आएगा तो वाइल के बाद जब इंग फॉर्म और दोबारा इंग फॉर्म यूज़ करेंगे तो उसके बाद कॉमा यूज़ करेंगे. लेकिन अगर हम वाइल दरमियान में ले आएंगे, यानी पहले सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट लगा लें और उसके बाद वाइल दरमियान में आएगा तो फिर कॉमा यूज़ नहीं करेंगे बल्कि ये कंजंक्शन जो है ना वाइल ये इस्तेमाल हो जाएगा. और उसके बाद इसी तरह इंग फॉर्म एंड दोबारा जो दूसरा होने वाला एक्शन है उसका जिक्र करेंगे. आज इनकी जब आप एग्जांपल्स को इंशाल्लाह देखेंगे और सुनेंगे तो आपको बिल्कुल ये क्लियर हो जाएगा कि हाउ टू मेक देम, इनको हम कैसे बनाते हैं और उसमें क्या तब्दीलियाँ करते हैं. ये तो खैर आपके इल्म में है कि मैं तकरीबन तमाम सेंटेंसेस के साथ साथ कुछ ना कुछ डिस्कस कर देता हूँ ताकि आपको सीखने को कुछ ना कुछ मिले. और आई होप कि इंशाल्लाह यू विल रियली एंजॉय देम एंड इम्प्रूव अ लॉट. आते जाते वो मजाक करता है, while coming and going he cracks joke. देखिए हमने स्टार्ट में while यूज़ किया, फिर coming इंग फॉर्म एंड फिर going इंग फॉर्म, दोनों अपोजिट हैं. और उसके बाद दोबारा कॉमा दे के बाद ही सब्जेक्ट है, cracks सिंपल प्रेजेंट टेंस का जुमला है, jokes. अच्छा, अगर इसको पास्ट में ले जाते हो तो आप कहते हो भाई आते जाते उसने मजाक किया. while coming and going he cracked jokes. क्रैक ई साथ ईडी लगाएंगे, इसकी सेकंड फॉर्म बन जाएगी. तो वाइल कमिंग एंड गोइंग ही क्रैक जोक्स, यानी आते जाते उसने मजाक किया या आते जाते वो मजाक करेगा. वाइल कमिंग एंड गोइंग ही विल क्रैक जोक्स. तो यानी तीनों टेंस आप इसमें प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर बना सकते हैं. और जो दूसरा सब्जेक्ट के बाद जो भी वर्ब है, इसलिए हम इसके साथ वर्ब की फॉर्म नहीं लिखते. इट मीन्स कि इट्स ओपन, यानी आप प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर किसी टेंस में भी अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट. खाते पीते वो फ़ोन इस्तेमाल करता है. While eating and drinking he uses phone. While eating and drinking he uses phone. अब आपने नोट किया होगा कि while हमने स्टार्ट में यूज़ किया eating and drinking, उसके बाद हमने कॉमा और ही के सब्जेक्ट है, प्रेजेंट टेंस का जुमला है तो इसलिए he uses his phone. अच्छा, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अगर हम while भी यूज़ ना करें और हम इस तरह डायरेक्ट इस तरह बोलते हैं eating and drinking he uses his phone, तो ये ज़रा लेकिन ये पोइटिक सा बन जाता है कुछ इस तरह का सेंटेंस, लेकिन ग्रामेटिकली गलत नहीं होगा, ठीक होगा. यानी हम इसको यूज़ करेंगे तो इट गिव्स द सेम सेंस. लेकिन वाइल जो है ये कन्वर्सेशनल एक्सप्रेशन है तो इसलिए मैंने वाइल का तमाम सेंटेंसेस में यूज़ किया हुआ है. वाइल ईटिंग एंड ड्रिंकिंग ही यूजेज हिज फोन. भागते दौड़ते वो यहाँ पहुँचा. वाइल रनिंग एंड रशिंग ही रीच्ड हियर. While running and rushing he reached here. देखिए ये सिंपल पास्ट टेंस हमने इसमें यूज़ किया हुआ है. While running and rushing तो हमने स्टार्ट में यूज़ किया भागते दौड़ते के लिए. उसके बाद he reached here सिंपल पास्ट टेंस है, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी हुई है. सोचते समझते वो खामोश रहा. While thinking and understanding he stayed silent. सिंपल पास्ट टेंस he stayed silent.
لیکن اگر سوچتے سمجھتے وہ خاموش رہتا ہے تو while thinking and understanding he stays silent, یعنی فرسٹ فارم یوز کریں گے تو پریزنٹ ٹینس بن جائے گا. کھیلتے کودتے وہ گر گیا. while playing and jumping he fell down, simple past tense he fell down, fall, fell, fallen. while playing and jumping he fell down. چلتے پھرتے وہ باتیں کرتا ہے. while walking and roaming he talks. while walking and roaming, اچھا روم کا مطلب ادھر ادھر پھرنا ہوتا ہے, گھومنا پھرنا چاہیے. walk کا مطلب ہی چلنا ہوتا ہے. he talks, present tense کا سینٹنس ہے, present indefinite tense ہے کیونکہ he کے بعد verb کی فرسٹ فارم he کی وجہ سے s بھی لگا ہوا ہے, he talks. لیکن اگر اس کو سمپل پاسٹ میں لے جانا ہے تو while walking and roaming he talked, ed آ جائے گا. اور فیوچر میں چلتے پھرتے وہ باتیں کرے گا. while walking and roaming he will talk. گاتے بجاتے وہ خوش رہتا ہے, سمپل پریزنٹ ٹینس ہے. while singing and playing he stays happy. while singing and playing he stays happy. اچھا یہ سینٹنسز آپ کو اچھی لسننگ بھی دے دیتے ہیں اور ووکیبلری کبھی اس میں نیا ٹچ آ جاتا ہے اور کئی نئی اسٹرکچرز آ جاتی ہیں. آئی ہوپ یو ول انجوائے. پڑھتے لکھتے وہ بحث کرتا ہے, یعنی جب پڑھ رہا ہوتا ہے ساتھ لکھ بھی رہا ہوتا ہے, ساتھ بحث بھی کر ہوتا ہے. while reading and writing he argues. while reading and writing he argues, یا پڑھتے لکھتے اس نے بحث کی. while reading and writing he argued, ایس کی جگہ ڈی لگائیں, سمپل پاسٹ ٹینس بن جائے گا. یا فیوچر میں لے جانا تو he will argue. سوتے جاگتے وہ شکایت کرتا ہے. while sleeping and waking he complains, سمپل پریزنٹ ٹینس ہے. while sleeping and waking he complains. کھیلتے کودتے وہ چیزیں توڑتا ہے. while playing and jumping he breaks things. while playing and jumping he breaks things. اٹھتے بیٹھتے وہ میرا نام لیتا ہے. وہ تو بڑے لکی آدمی ہے نا جس کو کوئی یاد بھی کرتا ہے, تو کوئی اچھا آدمی ہوگا تو اس کو لوگ یاد کریں گے. while sitting and standing he says my name. while sitting and standing he says my name, یا اٹھتے بیٹھتے اس نے میرا نام لیا. while sitting and standing he said my name, یا اٹھتے بیٹھتے میرا نام لے گا. while sitting and standing he will say my name. آتے جاتے وہ مجھے محبت بری نظروں سے دیکھتا ہے. while coming and going he looks at me lovingly. while coming and going he looks at me lovingly. یا اگر اس کو پاس میں لے جاتے ہیں, آتے جاتے اس نے مجھے محبت بری نظروں سے دیکھا. while coming and going he looked at me lovingly, یا آتے جاتے وہ مجھے محبت بری نظروں سے دیکھے گا. while coming and going he will look at me lovingly. کھاتے پیتے وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. he thanks Allah while eating and drinking. دیکھیں میں نے شروع میں بتا دیا تھا کہ اگر ہم درمیان میں while کو لے کر آئیں گے تو پھر کوما نہیں لگائیں گے, بٹ اٹ ڈیپینڈس, یعنی ہماری اپنی مرضی ہے کہ ہم اس کو شروع میں لگا لیں یا اینڈ میں لگا لیں. he thanks Allah while eating and drinking. لیکن while کے بعد انگ فارم ہم نے eating یوز کی ہے, اینڈ کے بعد پھر ڈرنکنگ بھی یوز کی ہے, اور فرسٹ جو ہے سمپل پریزنٹ ٹینس ہے he thanks Allah. اور اگر اس میں پاس میں لے جانا, اس نے کھاتے پیتے اللہ کا شکر ادا کیا. he thanked Allah while eating and drinking, یا وہ کھاتے پیتے اللہ کا شکر ادا کرے گا. he will thank Allah while eating and drinking. اچھا یہ میں اکثر آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ جب بھی ہم ورب کو چینج کریں تو ٹینس چینج ہو جاتا ہے. ہنستے کھیلتے وقت گزر جاتا ہے. time passes quickly while laughing and playing. یہ تو بات درست ہے کہ ہنستے کھیلتے وقت گزر جاتا ہے. time passes quickly. time passes quickly while laughing and playing. یا ہنستے کھیلتے وقت گزر گیا. time passed, آخری ایس کی جگہ ڈی لگا دے نا, سمپل پاسٹ ٹینس بنے گا. time passed quickly while laughing and playing, یا ہنستے کھیلتے وقت گزر جائے گا. time will pass quickly while laughing and playing. سیکھتے سکھاتے علم بڑھتا ہے. knowledge grows by learning and teaching. knowledge grows by learning and teaching. اچھا keep in mind کہ اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کے علم بڑھے تو آپ ٹیچنگ والا جو پروسیس ہے یہ کچھ نہ کچھ کریں. اپنے سے جو چھوٹے بچے ہیں یا اور کوئی بھی دوست احباب ہے ان کو ٹیچ کریں تو نالج ول گرو, نالج بڑھے گا. دھوتے سکھاتے وقت لگتا ہے, یعنی کسی چیز کو واش کرنا ہو, پھر کو خشک کرنا ہو تو it takes time. اچھا it takes time کا مطلب وقت لگتا ہے. یہ چونکہ عام اکثر بات کرتے ہیں بھائی اس میں وقت لگتا ہے, تو it takes time while washing and drying. it takes time while washing and drying. یا دھوتے سکھاتے وقت لگ گیا. it took time, take کی سیکنڈ فارم take, took, taken ہوتا ہے. it took time while washing and drying. یا دھوتے سکھاتے وقت لگے گا. it will take time while washing and drying. جگاتے سلاتے ماں تھک جاتی ہے. یہ مدر کی ہمت ہوتی ہے, وہ بچوں کو سنبھالتی ہیں, ان کو ان کی خدمت بھی کرتی ہیں. بہرحال a mother gets tired while waking and putting the child to sleep. mother gets tired while waking and putting the child to sleep.
ہنستے روتے زندگی چلتی رہتی ہے. زندگی واقعی چلتی ہے, یعنی ہم کوئی لیسن کو پڑھے نہ پڑھے, کوئی کام کرے نہ کرے. اچھا اب دیکھیں, زندگی چلتی رہتی ہے, لائف گوز آن, سمپل پریزنٹ ٹینس ہے, پریزنٹ ڈیفینس, لائف گوز آن, زندگی چلتی رہتی ہے. کیسے؟ وائل لافنگ اینڈ کرائنگ, چاہے آپ ہنس رہے ہوں یا رو رہے ہوں, ہنستے روتے زندگی چلتی رہتی ہے. لائف گوز آن وائل لافنگ اینڈ کرائنگ. سنتے بولتے اعتماد آتا ہے, یعنی آپ سنیں گے بولیں گے تو اعتماد آئے گا نا. کانفیڈنس بلڈز وائل لسننگ اینڈ اسپیکنگ. کانفیڈنس بلڈز وائل لسننگ اینڈ اسپیکنگ. اٹھتے بیٹھتے تمہیں دعائیں دیتا ہوں. اچھا, دوسروں کو دعائیں دینے چاہیے. آج ہم نے ویڈیو کا سٹارٹ بھی اسی جملے سے کیا تھا کہ دعائیں دینا, دعائیں لینا ایک بہت اچھا عمل ہے. I pray for you while sitting and standing. I pray for you while sitting and standing. سوتے جاگتے تمہارا خیال آتا ہے. I think of you while sleeping and waking. سمپل پریزنٹ ٹینس ہے. I think یعنی I کی سبجیکٹ ہے, think ورب کی فرسٹ فارم لگی ہوئی ہے. I think of you while sleeping and waking. اگر اس کو پاس میں لے جانا ہے, سوتے جاگتے تمہارا خیال آیا. I thought of you while sleeping and waking. یا سوتے جاگتے تمہارا خیال آئے گا. I will think of you while sleeping and waking. آتے جاتے تمہاری باتیں یاد آتی ہیں. آج اگر اچھا وقت گزرا تو باتیں یاد آتی ہیں. I remember your words while coming and going. I remember your words while coming and going. کھاتے پیتے تمہارا ذکر ہوتا ہے, یعنی گھر میں اکثر ہوتا ہے نا, کھانا کھا رہے ہوں, چائے پی رہے ہوں تو کہتے ہیں کھاتے پیتے تمہارا ذکر ہوتا ہے. Your name comes up while eating and drinking. Your name comes up while eating and drinking. ہنستے کھیلتے تمہارا ساتھ یاد آتا ہے, یعنی بچپن کی باتیں ہیں. I miss your company while laughing and playing. I miss your company while laughing and playing. So you must have noted that in all these sentences ہم نے اگر سبجیکٹ شروع میں دیا اور اس کے بعد ورب کی فرسٹ فارم یا سیکنڈ جو بھی پریزنٹ پاسٹ فیوچر یوز کیا, اس کے بعد آبجیکٹ, اور اگر درمیان میں وائل دیا ہے تو اس کے بعد ہم نے یعنی اس کی جگہ کوما نہیں دیا, بلکہ وائل کے بعد پھر ہم نے فرسٹ ورب کی انگ فارم یوز کی, اینڈ کے بعد دوسرے ورب کی سیکنڈ انگ فارم یوز کی ہے. لیکن اگر ہم وائل لافنگ اینڈ پلینگ شروع میں لاتے ہیں تو اس کے بعد کوما دے کر ہم کہیں گے آئی مس یور کمپنی, یعنی وائل اگر شروع میں آئے گا اس کے بعد انگ فارم اور اینڈ کے بعد پھر انگ فارم, کوما اس کے بعد دوبارہ سبجیکٹ ورب آبجیکٹ یوز کریں گے. آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.